زہرہ کا صدقہ عطا فرما دے اور کسی بورڈ کے وہ امتحان میں شامل ہو رہے ہیں اللہ پاک ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ بارگاہ زہرہ میں میں 17 شعر پیش کر رہا ہوں، عرس کے موقع پر میں نے 8 شعر پڑھے تھے، 9 شعر اور ہوئے ہیں۔ 17ویں شریف کی برکت سے مفتی صاحب اجازت ہے، آپ سنیں۔ میرا یہ عقیدہ ہے کہ زہرا جنت البقیع سے میری آواز سن رہی ہے۔ سبحان اللہ، مجھے آپ کے نعروں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے زہرا خود سن رہی ہے۔ کہ جمال بدعا ہے تیری صورت فاطمہ زہرا، جمال بدعا ہے تیری صورت فاطمہ زہرا، اور حیات مصطفیٰ ہے تیری سیرت فاطمہ زہرا، حیات مصطفیٰ ہے تیری سیرت فاطمہ زہرا، جس پر رشک کرتی ہے رسالت فاطمہ زہرا، کہ جس پر رشک کرتی ہے رسالت فاطمہ زہرا، کہ جس پر رشک کرتی ہے رسالت فاطمہ زہرا۔ اگر زہرا کے چاہنے والے ہیں تو محبت کے ساتھ یہ شعر ملاحظہ کریں، کہ جو تیری چاہنے والے ہیں سب جنت میں جائیں گے، جو تیری چاہنے والے ہیں سب جنت میں جائیں گے، کہ ہے تیرا لقب خاتون جنت، خاتون جنت فاطمہ زہرا، کہ ہے تیرا لقب۔ اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں، کسی کا باپ بھی جنت میں داخل ہو نہیں سکتا، کسی کا باپ بھی جنت میں داخل ہو نہیں سکتا، نہ دے بیٹے اگر تیرے اجازت، نہ دے بیٹے اگر تیرے اجازت فاطمہ زہرا، نہ دے بیٹے اگر تیرے اجازت فاطمہ زہرا۔ اب میں نئے شعر پڑھنے جا رہا ہوں، جو شعر آپ نے نہیں سنے ہیں اسے پاک میں ملاحظہ کریں۔ جنت البقیع میں خاتون جنت سید کائنات کی تربت، جو ٹوٹی پھوٹی تربت ہے، ظالموں نے جس کو مسمار کر دیا جس روز مبارکہ کو، جو اتنا دلکش تھا کہ جس سے جنت،
آج وہ تربت فاطمہ کس حال میں ہے دنیا کی نگاہیں دیکھ رہی ہیں, آپ بھی دیکھتے ہیں, ہم بھی دیکھتے ہیں, نیٹ کا زمانہ ہے, سب دکھائی دیتا ہے, لیکن وہ تربت کتنی عظیم ہے, کتنی باعظمت ہے, کتنی بامرتبت ہے, یہ شعر آپ کو بتائے گا. میں مفتی صاحب سے خصوصی توجہ چاہتا ہوں, پانی آئے چاہے آگ پر سے, آپ غور سے سنیں اس شعر کو, ملاحظہ کریں. زہرا کا فیض جاری ہوگا, یہ رحمت باری ہے, ملاحظہ کریں. کہ فرشتے پاک دامانی پر تیری رشک کرتے ہیں, پر میں جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ بیٹی جو ہے وہ خاندان کی عزت ہوتی ہے, ناموس ہوتی ہے. فاطمہ کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے, نظر میں رکھیں کہ فرشتے پاک دامانی پر تیری رشک کرتے ہیں, نہ کیوں نازا ہو تجھ پر ہاشمیت فاطمہ. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, دمدار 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 استاد شورا خواجہ سید مصطفی مراد صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر. یہ شعر بھی نیا ہے, ملاحظہ فرمائیں کہ میری آنکھوں کو جھک کر چاند سورج پیار سے چومے, میری آنکھوں کو جھک کر چاند سورج پیار سے چومے, تیری نانے کی گر ہو زیارت. فاطمہ نے کیا بات ہے, واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, زندہ باد زندہ باد, واہ واہ, گر ہو زیارت فاطمہ زہرا تیری نان. اور وہ شعر رہ گیا حضرت فاطمہ کی, وہ ٹوٹی پھوٹی تربت جنت البقیع میں, نظر میں رکھیں اور شعر دیکھیں. کہ سمجھ لے تیری عظمت کو اگر یہ عرش کا گنبد, سمجھ لے تیری عظمت کو اگر یہ عرش کا گنبد, تو جھک کر چوم لے وہ تیری تربت. فاطمہ زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, دم مدار دم مدار, فیضان پنجتن, فیضان پنجتن, استاد الشورا, استاد الشورا, حسان الہند, حسان الہند, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. یہ شعر نیا ہے, ملاحظہ فرمائیں. عاشق مفتی صاحب دیکھیں کہ نثار العالمین کی سیدہ تجھ کو کہے آقا, مثال العالمی کی سیدہ تجھ کو کہے آقا, ہے کتنی مستند تیری سیادت. فاطمہ زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ, بے شک, واہ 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 واہ, بہت خوب بہت خوب, ہے کتنی مستند تیری سیادت فاطمہ زہرا, حیات مصطفیٰ. یہ شعر بھی نیا ہے, ملاحظہ فرمائیں. وہی شعر میں پڑھوں گا جو سترویں شریف میں نہیں پڑھ. کرشمہ ہے خدا کا اور نبی کا معجزہ تو ہے, کرشمہ ہے خدا کا اور نبی کا معجزہ تو ہے, فدا قدموں پر تیرے ہر کرامت فاطمہ.
بہت خوب زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ فدا قدموں پہ تیرے ہر کرامت فاطمہ زہرا. اور یہ بہت قیمتی شعر پیش کر رہا ہوں. میں مانتا ہوں کہ بارش ہو رہی ہے آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی, لیکن اس شعر کو سنیے تو رحمتوں کی بارش نازل ہوگی. ملاحظہ کریں کہ جھکاؤ سر نبی کی شہزادی آنے والی ہے. کیا کہنے کیا کہنے. جھکاؤ سر نبی کی شہزادی آنے والی ہے. دائے گی روز قیامت فاطمہ زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد. روز قیامت فاطمہ زہرا. اور بالکل آخری شعر پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ کریں ندا گیے روز قیامت فاطمہ زہرا. بہت سے شعرا سے آپ نے سنا ہوگا جو تکبند شعرا ہیں وہ کسی کی نظامت محشر کے دن بتاتے ہیں, کسی کی صدارت بتاتے ہیں, کسی کی سرپرستی بتاتے ہیں. لیکن بزم محشر میں کیا ہوگا میں آج آپ کو بتا رہا ہوں. راجا فرمائیں جی جی واہ بہت خوب بہت خوب. کہ نبی میرے کریں گے سرپرستی بزم محشر کی. بابا نبی میرے کریں گے سرپرستی بزم محشر کی. اور اس میں ہوگی تیری ہی صدارت. فاطمہ زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری دم مدار دم مدار. حضرت فاطمۃ الزہرا حضرت فاطمۃ الزہرا فیضان پنجتن پاک نعرے تکبیر نعرے رسالت. اس میں ہوگی تیری ہی صدارت فاطمہ زہرا. نہ دے بیٹے اگر تیرے اجازت فاطمہ سبحان اللہ سبحان اللہ.